अस्सलाम वालेकुम। दो टोक के साथ मैं हूं वक़ारुल हसन। वैसे तो सियासी मंजरनामा इस वक्त बड़ा ही ख़तरनाक चल रहा है, लेकिन एक और ख़तरा इस वक्त सिंध या ख़ास तौर पर शहर कराची पर मंडला रहा है। वो है गाय भैंसों में पाई जाने वाली एक बीमारी। क्या वो वाकई तमाम जानवरों में पाई जा रही है, गाय भैंसों बकरों में भी पाई जा रही है, या सिर्फ गाय में पाई जा रही है? और ये डिजीज़ जिसको लंपी स्किन डिजीज़ कहा जा रहा है, जिससे इस वक्त शहर कराची के लोग खौफजदा नज़र आते हैं, और खौफ की अलामत बनने की वजह न सिर्फ सोशल मीडिया और मुख्तलिफ ज़राए अबलाग से आने वाली वो खबरें हैं, जिसके बाद इस वक्त लोग जो हैं वो परेशान हैं और जानना चाहते हैं कि इस लंपी स्किन डिजीज़ का ताल्लुक क्या आवाम से भी कोई बन सकता है, या उसके खाने से या दूध से उससे क्या मुतासर हो सकते हैं। हमारे साथ मौजूद मेहमान मौजूद हैं, तारुफ करा दूँ। हमारे साथ मौजूद हैं शाहिद हुसैन कुरैशी, जनाब शेखुल कुरैश, चेयरमैन मीट मर्चेंट एसोसिएशन। जनाब बेहद शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए। इनके साथ तशरीफ़ रखते हैं मिराज कुरैशी साहब, ये वाइस चेयरमैन हैं। इनसे भी हम बात करेंगे और पूछेंगे कि इस वक्त जो गोश्त के अंदर ये फैलाव है उससे किस तरह से बचा जा सकता है, या वो वाकई बीमारी कितने इस वक्त उरूज पे पहुंच चुकी है। जनाब शाहिद हुसैन साहब, ये फरमाइएगा कि इस वक्त इस बीमारी की वजह से लोग खौफ का शिकार हैं, इस बीमारी की हकीकत है क्या? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खौफ फैलाया जा रहा है, सोशल मीडिया के हवाले से देखें, जस्टिफाइड बात कोई नहीं है, ना ही कोई एरिया स्पेसिफाई किया जा रहा है कि ये कहाँ है। 0.25% ये कैलकुलेट हो रहा है कि है, भैंस में नहीं, बकरे में कतन नहीं, बछड़ा और गाय में ये पाया जा रहा है। फार्म हाउसेस जो हैं, जो बकरीद के हवाले से ख़रीदारियाँ करते हैं और वो उसको एक ख़ास किस्म की फीड देते हैं, केमिकलाइज टाइप की चीज़ें होती हैं जिससे कि वो बछड़े का वज़न और ख़ूबसूरती में इजाफा होता है, तो उससे कोई ये अफेक्ट हुआ है बहुत कम है। परसों हम मौजूद थे, मैं और चेयरमैन ऐवान कुरैशी नदीम कुरैशी भी थे मेरे साथ, और बरादरी के काफ़ी लोग थे। हमने डेमोन्स्ट्रेशन कराया भैंस कॉलोनी जाके, स्लाटर हाउस सारा विजिट कराया, मीडिया पर्सन्स को कराया, तमाम जानवर दिखाए और कहा कि दिखाओ खड़े जानवर में, बेचते हुए जानवर में और कटे हुए में कहीं ये अलामात हैं, कोई ऐसा जिक्र नहीं मिला। ठीक है। मिराज कुरैशी साहब, ये फरमाइएगा कि इस बीमारी की शुरुआत कहाँ से हुई और कैसे हुई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, ये बीमारी कोई इतनी ज़्यादा कंटेजियस या इतनी ज़्यादा ख़तरनाक नहीं है। सबसे पहले तो आपको ये समझना चाहिए कि जब ये बीमारी का वजूद हुआ या नमूदार हुई फर्स्ट टाइम, ये 1930 में हुई है। ये तकरीबन 100 साल से ज़्यादा इसको अर्सा हो गया। अफ्रीका में ये पहले इसके जो है कुछ शवाहिद एविडेंसेस आए थे, फिर उसके बाद यूरोप ने और अमेरिका ने, FDA ने और यूरोपियन यूनियन ने, WHO ने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने इसके ऊपर बाकायदा तौर पर इसको क्लिनिकली तौर पर टेस्ट किया इस बीमारी को, और इसकी इम्प्लीकेशंस देखी, इसका क्योर, प्रिवेंशन, सब उसी टाइम पे तकरीबन विद इन द स्पैन ऑफ 10 years सब इसका जो है वो मतलब समझ लें कि उन्होंने वैक्सीन भी इसकी बना ली थी उस वक्त, उसका क्योर, प्रिवेंशन, सब कुछ इसका जो है एडवाइस कर दिया गया था। अच्छा, फिर ये समझ लें कि एक तरह से ये बीमारी कहीं नमूदार नहीं हुई। कुछ इसके एविडेंसेस आए थे सेंट्रल एशियन स्टेट्स के अंदर, उज़्बेकिस्तान के अंदर, ताजिकिस्तान में, और कुछ मिडल ईस्टर्न कंट्रीज के अंदर आए थे। पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह ये कभी भी नहीं नजर आई। ये 1990s के दौर में कुछ आया था, उसके बाद 2012 में कुछ इसका इमरजेंस हुआ था। अच्छा, अब इस दौरान माशाअल्लाह हमारा जो वेटरनरी डिपार्टमेंट है और एनिमल क्वारंटाइन डिपार्टमेंट्स है, उन्होंने इसके ऊपर वर्किंग कर चुके हुए थे, और फिर यह है कि ये बिल्कुल नापैद हो गई और नज़र में नहीं आई। अच्छा, इसकी जब वैक्सीनेशन अगर किसी जानवर को कर दी जाती है तो फिर अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे हमारे ह्यूमंस के अंदर चिकन पॉक्स है या पोलियो है, अगर वैक्सीन हो जाए तो 99.9% जिसे कहते हैं आप इम्यून हो जाते हैं। इसी तरह से ये जानवर जो है फिर इम्यून हो जाते हैं। वैक्सीनेशन इसकी दरियाफ्त है, वो वैक्सीन अगर लगा दी जाए तो जानवर में फिर नहीं आती। शायद साहब, ये फरमाएगा कि जैसा भी आपने ये भी फरमाया कि फार्म हाउसेस जो हैं आमतौर पे उनमें ये बीमारी आई है, तो जो लोग रोजमर्रा के मामला चलाते हैं तो वो भी तो उसी फीड का इस्तेमाल करते होंगे ताकि जानवर जल्दी बड़ा हो। नहीं, जो मैं आपको बताऊं, जो स्लाटर हाउस में और मंडी में जानवर आता है, बिकता है, खरीदा जाता है, कटता है और रिटेल में आता है, वो जंगलात से जानवर होते हैं। अच्छा जी, वहाँ पे व्यापारी आते हैं अपने अपने इलाकों में, गांव देहातों में जो जानवर पालते हैं, वो एक दो जानवर इस तरह से वो मंडियों में आते हैं, मंडियों में खरीदारी होती है और आंख खोल कर होती है। सर, ये आवाम को कैसे पता चलेगा ये बीमार जानवर है या तंदुरुस्त? नजर आता है, ये तो स्किन डिजीज है ना, वो तो नजर आ रही है। कोई कैसे खरीदेगा बीमार जानवर? व्यापारी क्यों खरीदेगा?
جی कितना ही सस्ता मिले नहीं लेगा। बिल्कुल। अच्छा मेरा साहब, ये वीडियोस काफ़ी सोशल मीडिया पे छाई हुई हैं, मुख्तलिफ ज़बरदस्त किस्म के बीमार जानवर नज़र आ रहे हैं, तो सर लोग तो परेशान होंगे। सर देखें, हमने शायद मैंने जैसे अभी फरमाया कि अभी हमने पूरा विजिट कराया क्वारंटाइन डिपार्टमेंट्स को भी, और मीडिया पर्सनस भी थे, और हमने सारी मंडियों का विजिट भी किया है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मुशाहिदे में कोई ऐसे जानवर नहीं आए हैं। तो मैं तो यही कहूँगा कि ये प्रोपेगेंडा है, क्योंकि पाकिस्तान का बेसिकली एक इमेज काफ़ी अच्छा इंटरनेशनल मार्केट में हलाल मीट के हवाले से काफ़ी उभर रहा है इस वक्त, क्योंकि जो हमारा पड़ोसी मुल्क है वो उसने मीट की मार्केट काफ़ी कैप्चर की हुई है, और हम एज अ मीट एक्सपोर्टर जो है इसके लिए हम काफ़ी वर्क कर रहे हैं। तो मैं ये समझता हूँ ये प्रोपेगेंडा है और फेक है, और अभी तक तो हम इसको ऑथेंटिकेट कोई भी नहीं कर सका है। जो लोग भी अभी पिछले दिनों ही एक किसी ने वीडियो अपलोड कर दी जिसमें किसी कोई साहब हैं और वो बता रहे हैं जी मैंने गोश्त खाया और मेरे पूरे स्किन पे उनको जो है वो डिजीज हो गई, तो वो बेसिकली वो करबंकल है। अगर मैंने इसके डॉक्टर से, यानी ये क्या मुर्गी वगैरह में भी आजकल सोशल मीडिया पे नजर आ रहा है? सर मुर्गी इज टोटली डिफरेंट बॉल गेम, वो अलग है। ये हम इसको अभी कैटल पे रहते हैं। कैटल के अंदर जो ये डिजीज है लिम्पी स्किन डिजीज LSD, ये एक वायरल डिजीज है, ठीक है। अच्छा, जो ह्यूमन के अंदर जो आपको वीडियो जो है सर्कुलेट कर रही है वो बेसिकली बैक्टीरियल डिजीज है, और वो बैक्टीरिया और वायरस में जमीन आसमान का फर्क होता है। वो दोनों एक दूसरे के साथ उनका कोई मिलाप नहीं है, यानी वो गायब उससे नहीं हो रही, वो जो आप कह रहे हैं। नहीं सर नहीं, इसमें तो बाकायदा तौर पे यूरोपियन यूनियन ने, WHO ने इसके ऊपर पूरी रिसर्च कर चुके हुए हैं। ये स्किन की डिजीज इवन इन्फेक्टेड जो एनिमल है उसके मीट में भी ट्रांसफर नहीं होती। अच्छा, उसके मीट में भी कोई इसके शवाहिद नहीं होते। जो वो वायरस है, उस जो कैप्रीपॉक्स वायरस जो है, उसके शवाहिद सिर्फ स्किन तक रहते हैं। ये अल्लाह का कानून है, अल्लाह का एक निजाम है कि वो गोश्त में ट्रांसफर नहीं हो रहे हैं। वैसे दिख रहा था कि गोश्त के अंदर भी लेकिन जा तो रहा है थोड़ा। नहीं सर देखें, वो मैं आपको बताऊं, बात यह है कि जब एक जानवर एक उस लेवल पे पहुंच जाए कि वो करीबुल मर्ग हो, तो वो फिर वो कैप्रीपॉक्स वायरस नहीं है, वो फिर वो दूसरी शक्ल इख्तियार कर चुका हुआ होता है। तो इसलिए अगर इसकी वैक्सीनें कर दी जाए तो फिर इंशाल्लाह ताला ये जानवर बिल्कुल हेल्थी लाइफ स्पैन यूज करता है, अपना होता है। शाहिद साहब ये फरमाएगा कि इस तमाम सूरत हाल पे आपने क्या हुकूमत से कोई राब्ता किया कि कोई मदद की जाए? जी, कोशिश कर रहे हैं, राब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं। बेसिकली हुकूमत की जिम्मेदारी है अवाम को अवेयरनेस दी, हकीकत सामने लाए, एक्चुअल है क्या, स्पेसिफाई कर दे कि कहाँ हुआ है, कहाँ ये वाकया हुआ है, स्पेसिफिक मामलात हैं, उसको कॉमन करके पूरी एक तबका है, एक बरादरी है, एक बहुत बड़ा तबका है, लाखों लोगों का कारोबार है, रोजगार है, उन सबको अफेक्ट करना इसका ये ज्यादती है। आप एरियाज करें। अच्छा, अगर वैक्सीनेशन करनी है उनकी वैक्सीनेशन कर दें, आइसोलेट कर दें उन जानवरों को। आपके पास डॉक्टर्स हैं, जब स्लॉटर हाउस में कटाई होती है तो फिर डॉक्टर स्टैंप लगाता है। अच्छा सर, ये भी सुनने में आया था कि बाज जो कसाब हजरात हैं वो बीमार जानवरों को सस्ते दाम में उठा रहे हैं। ये गलत तरीका है। अगर वो उठा लेगा कौन खरीदेगा? वो अगर काट के टांगेगा, जो वीडियोस चली हैं, कोई खरीदेगा, कोई जी शऊर आदमी खरीद लेगा वो गोश्त। उसने अगर ले भी लिया तो वो उसके किसी काम का नहीं है। और अल्हम्दुलिल्लाह कुरैशी बिरादरी के लोग बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर कहकर कारोबार को शुरू करते हैं। कोई कलमा गो इस तरह का काम नहीं करेगा। अच्छा सर, वैसे आपने अपने लोगों को, जो भी एसोसिएशन के लोग हैं या इस कारोबार से वाबस्ता हैं, उनको इस हवाले से अवेयरनेस के साथ, आपने आगाही के साथ कहा है कि इस तरह का कोई गोश्त भी जो बीमार ज़दा जानवर का हो वो ना फरोख्त किया जाए? मेरी कुछ वीडियो क्लिप्स मौजूद हैं, मेरी कुछ तकारीर मौजूद हैं जो मैं अपनी कमेटियों में मीटिंग में कहा है और अल्लाह और रसूल के वास्ते देकर कहा है। और उन लोगों को भी मुखातिब किया है जिनके पास इस तरह के मुतासरा जानवर हैं। खुदा का वास्ता, इनको अगर जिंदा है तो ज़िबा करके दफन कर दो, और अगर मर चुका है तो उसको दफन करो, उसके सड़कों पे फेंको भी नहीं। जी बिल्कुल, ये मैंने जगह जगह कहा है और सबको कहा है। कोई अगर इस तरह का जानवर लेगा बचत के लिए, ज्यादा आमदन के लिए, तो वो हम में से नहीं है और वो मुसलमान भी नहीं हो सकता। ठीक है। अच्छा मेरा साहब, इस पूरी सूरत हाल पे कोई इसका इलाज और क्या एहतियात? देखिए, इसकी एहतियात तो ये है क्योंकि ये वायरल डिजीज है, वायरस से फैलती है, और इसका जो कैरियर है वो बेसिकली वेक्टर जिसको कहते हैं वो फ्लाइज और मॉस्किटोज, ठीक है ना। तो आप वेल सैनिटेशन का आप ख्याल रखिए, सफाई सुथराई का आप ख्याल रखिए। मॉस्किटोज और वो जो नॉर्मल हॉर्स फ्लाई होती है उसका आप बिल्कुल आप नेट, या तो अपने जो फार्मिंग एरियाज जितने भी हैं वहाँ पे आप नेटिंग कीजिए। और ऐसा कोई जो स्टेगनेंट वाटर है उसका बिल्कुल भी आप जिसे कहते हैं ना वो उसको ना होने दें। प्रॉपर तरीके से आप इसकी स्प्रे वगैरह करके रखें। तो अल्हम्दुलिल्लाह जब आपने उस पर ये वैक्सीन लगा दी है जानवर को और ये मॉस्किटोज का आप ख्याल रख रहे हैं, सैनिटेशन का
آپ خیال رکھ رہے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ اسپریڈ ہونے کا کوئی چانس بھی نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ الحمدللہ جس طرح کا ہمارا انوائرمنٹ ہے پاکستان کا نا قدرتی طور پہ, تو وہ اس میں اس کی وائرس کی گروتھ کا چانسز بھی بہت زیادہ منیمم ہے. یہ زیادہ تر جسے کہتے ہیں نا وہی افریقن کنٹریز کے اندر جو گرم مرطوب آب و ہوا ہے وہاں پہ ہو سکتا ہے, لیکن ہمارا جو مائلڈ جس طرح کا ہمارا انوائرمنٹ ہے اس میں اس کی گروتھ اتنی زیادہ ہے نہیں انشاءاللہ تعالیٰ. اچھا, دودھ کے حوالے سے بھی بتائے گا, گوشت کی تو بات ہو گئی, دودھ بھی کیا نقصان دہ؟ سر اس میں دونوں طرف اس کے ٹیسٹ ہو گئے ہیں, میٹ کے اوپر بھی اس کا ٹیسٹ ہوا تھا اسی دوران, کیونکہ یہ پہلے آئی ہی گائے کے اندر تھی. یہ کاؤس کے اندر جو ایک ہے فریزن جو ہالسٹن جو بریڈ ہے, ہالینڈ کی جو بریڈ ہے, بیسکلی یہ وہاں پہلے آئی گئی تھی, وہ جو دودھ کے لیے ہی یوز ہوتی ہیں, اور اس کے اندر بھی دودھ میں بھی کوئی اس کا وائرس کا کوئی نشان نہیں تھا اس کے اندر. اچھا, ابھی جیسے شاہد صاحب نے فرمایا کہ حکومت سے کہہ تو سکتے ہیں, لیکن کیا سر ویکسینیشن کے حوالے سے خاص طور پہ کوئی احتیاطی تدابیر اختیار کی گئی؟ بالکل, ویکسینیشن جیسے ابھی تو ہم تو الحمدللہ چیمپئن ہو چکے ہوئے ہیں کورونا وائرس کے تھرو, تو ہمیں تو پتہ ہے کہ ویکسینیشن بہت امپورٹنٹ ہے. اور میں اب آپ کے چینل کے توسط سے یہ کہنا چاہوں گا جو فارمرز حضرات ہیں کہ اس میں آپ تاخیر نہ کریں. بے شک ہمارے ملک کے اندر 0.01% بھی نہیں ہے, لیکن بہتر ہے کہ اس کی ویکسینیشن, ویسے تو روٹین کے ساتھ ویکسینز ہوتی ہیں جانوروں کی, تو اس کو بھی جو ہے اس میں کورس میں شامل کر لیا جائے. اور الحمدللہ اس کی ویکسینیشن کی امپورٹیشن شروع ہو گئی ہے. میں چاہوں گا گورنمنٹ جو ہے اس کو فری آف کاسٹ سپلائی کرے. اگر جو ہے فری آف کاسٹ نہیں دے سکتی تو اسٹیک ہولڈرز جو ہیں اور جو امپورٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس کو ڈیوٹی فری امپورٹ اس کی ہمیں الاؤ کر دی جائے. اور پھر یہ ہے کہ ہم سب مل کے جو ہے وہ سیلف ہیلپ بیسس پہ اس کو ویکسین کو الحمدللہ میک شور کریں گے کہ امپلیمنٹ ہو جائے گی انشاءاللہ. ٹھیک ہے. اچھا شاہد صاحب یہ فرمائے گا کہ جیسا آپ نے کہا کہ یہ کچھ فارم ہاؤسز کے اندر ہی تھی, تو کراچی میں ہی ہے یہ یا سندھ کے دیگر شہروں میں بھی یہ بیماری پھیلی ہے؟ نہیں, ابھی تو کراچی میں ہی رپورٹ ہوا ہے جو کہ سوشل میڈیا پہ دیکھا گیا ہے. سندھ میں کہیں ایسا کوئی رپورٹنگ ہے نہیں, لیکن جانور تو کیونکہ انٹیریئر سے آتا ہے نا فارم ہاؤس میں, جو ہیلدی کیا جاتا ہے اور وہ شو کے لیے خوبصورت بنا, تو یہ سارے تجربات وہیں سے مطلب لا کر کیے جاتے ہیں, لیکن کامن نہیں ہے, قطن نہیں ہے. اور خاص طور سے میں دودھ والے معاملے پہ بھی بات کروں, رپورٹنگ جو ہوئی ہے سوشل میڈیا پہ جو ہو رہی ہے, ویسے دودھ 80% بھینس سے ہی ہے, اس میں گائے اور بچڑے کا تو خیر سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. تو 80% تو یہ سمجھ لیں کہ سیکیور ہے نا وہ دودھ, کیونکہ بھینس کا دودھ زیادہ استعمال ہوتا ہے. تو اس کو پھر ہمارا کھانا جب پکتا ہے تو ایک خاص ٹیمپریچر پہ پکتا ہے, خدا نہ خواستہ کوئی وائرس ہوتا بھی ہے تو وہ زائل ہو جاتا ہے. دودھ بھی بوائلڈ ہوتا ہے, تو دونوں جگہ پہ یہ ایسا کوئی چانسز نہیں ہے, اللہ کرم کرے جائے. اچھا شاہد صاحب کوئی میسج دینا چاہیں کوئکلی؟ میں میسج عوام الناس کو دوں گا, خدارا افواہوں پر دھیان نہ رکھیں. افواہوں پہ دھیان نہ دیں. دیکھیں جو میٹ ہے, جو گوشت ہے, پروٹین ہے, انسانی زندگی کے لیے بنیادی ضرورت ہے, طاقت ہے, اس سے آپ کو محروم کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے. انڈا, مرغی, اکثر یہ باتیں آتی ہیں کہ وائرس آ گیا, اس میں آ گیا, مرغی میں آ گیا, گوشت میں آ گیا, آپ محروم ہو جاتے ہیں پروٹین سے. اللہ کا نام لیں, بسم اللہ کریں اور بھروسہ کریں. میں سرکاری اداروں سے ضرور کہوں گا کہ کلیئر کریں پوزیشن. صحیح ہے. میرا صاحب کیا فائنل کمنٹ کیجیے گا؟ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ سوشل میڈیا والوں کو چاہیے, جو ہیں ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ ان کی ایک ویڈیو اگر وہ فیک ویڈیو پروپیگنڈا کرتے ہیں, اس سے ہمارے اوور آل اکانومی کو بہت افیکٹ ہوتا ہے. دیکھیں ہمارے ساتھ آلریڈی ہم ایک کرونا کے جو ہے دور سے گزر چکے ہوئے ہیں, اکانومک سچویشن بڑی ٹف ہے. ہم یہ میٹ کے نہ صرف یہ لوکل بلکہ ہم ایکسپورٹ بھی کرتے ہیں. پوری دنیا ہمیں حلال میٹ کے طور پہ ایز این اتھارٹی کے طور پہ ہمیں دیکھتی ہے, تو اس چیز کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے. ہم بہت زیادہ محنت کر رہے ہیں. ابھی سینٹرل ایشین اسٹیٹس کے اندر, ازبکستان کے اندر ہم نے اپنا ایک تھوڑا سا ایکسس وے بنانے کی کوشش کی ہے. ملیشیا بھی اوپن ہو رہا ہے. فار ایسٹ کے, مڈل ایسٹ کے کنٹریز ہیں جو ہمارے ساتھ جو ہے وہ کاروباری معاہدے ہم ساتھ کر رہے ہیں. اس ٹائپ کی خبریں جاتی ہیں تو پاکستان کی میٹ انڈسٹری کے اوپر بڑا ڈینٹ پڑتا ہے. تو ان چیزوں کو ہمیں اوائڈ کرنا چاہیے. اور عوام سے میں چاہوں گا کہ یہ ہیر سے پہ آپ بلیو نہ کریں, تھوڑی سی ریسرچ آپ خود بھی کر لیا کریں, تو انشاءاللہ تعالیٰ ایسا کچھ نہیں ہوگا. اچھا میرا صاحب بس وہ اس سوال کا بھی جواب دیتے جائیں, وہ جو مرغی کے حوالے سے بھی سوشل میڈیا پہ کافی وائرل ہوا تھا, تو کیا اس سے اٹیچ ہوا؟ نہیں سر, ایسا تو ہمارے تو نالج میں ہم نے تو وار فوڈنگ پہ ہم گئے اور جا کے ہم نے منڈیوں کا وزٹس بھی کیا, اور جو ہے ویٹرنری اتھارٹیز کے لوگ بھی تھے. ہمیں تو ایک بھی ایویڈنس نہیں مل سکا. فزیکل چیکنگ کریں, ہم تو فزیکل جا کے دیکھ کے آ رہے ہیں نا, یہ ساری حقائق پہ آ جائیں. ایسا کچھ بھی معاملہ نہیں ہے. بہت شکریہ جناب شاہد حسن قریشی صاحب آپ کا اور معراج قریشی صاحب آپ کا. اور اس وقت آپ نے سنا کہ لمبی ڈیزیز
ڈیزیز ہے کیا چیز اور اس ڈیزیز سے جو ہے وہ گائے ہی اس وقت متاثر ہے. اور اس سیگمنٹ کے بعد جو اگلا سیگمنٹ ہم بات کریں گے اس میں سیاست سے متعلق اس وقت سیاست کی کیا گہما گہمی ہے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. بات کریں گے سیاسی گہما گہمی اور ہلچل کی، جہاں پر اس وقت اتحادی جماعتیں بھی مختلف رابطے کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. ساتھ ہی ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ متحدہ قومی موومنٹ نے بھی اپوزیشن سے ملاقات کے بعد کچھ اپنے مطالبات رکھ دیے ہیں، جس میں ان کا کہنا ہے کہ جناب 40% جو کوٹا ہے وہ معاملات ہیں، بلدیاتی معاملات ہیں، اس کے علاوہ جو ان کے دیگر مطالبات ہیں وہ انہوں نے سامنے رکھے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ اس وقت ہمارے مطالبات جو ہیں وہ تو ہیں، لیکن اگر وعدہ خلافی کی گئی تو اس کا ضامن کون ہوگا؟ تو ضامن کے طور پر انہوں نے کہا ہے کہ شہباز شریف صاحب اور ساتھ ہی ساتھ مولانا فضل الرحمان صاحب یعنی پی ڈی ایم جو ہے وہ اس تمام صورتحال پر ضامن بنے تاکہ کسی طرح بھی پھر وعدہ خلافی نہ ہو سکے. اس کے ساتھ جو علیم خان صاحب ہیں وہ نون لیگ کی طرف جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. صورتحال جا کس سائٹ پہ رہی ہے؟ کیا اس وقت اپوزیشن کو یعنی پی ڈی ایم کو کچھ تقویت ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے؟ اس پر ہم بات کریں گے. تعارف کراؤں، ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب عبدالنبی بروہی صاحب، مسلم لیگ نون سے تعلق ہے. سر بہت شکریہ. آج کل آپ دیکھ ہی رہے ہوں گے متحرک نون لیگ کافی زیادہ، اور ان کے بارے میں بھی خان صاحب نے بہت کچھ کہا ہے. اس پر آپ کی کیا رد عمل ہے؟ اور ڈاکٹر طاہر خان صاحب پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق ہے. سر آپ کا بہت شکریہ. آپ سے بھی جانیں گے کہ کیا معاملات چل رہے ہیں، زبان کی لرزش جو ہے وہ کہاں کہاں ہوئی اور کیوں ہو رہی ہے، کیا وجوہات ہیں. عبدالنبی بروہی صاحب یہ فرمائیے گا کہ اس وقت اس جو صورتحال بنی ہے ایک اتحادی کچھ حد تک یعنی کہ 50% تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کی طرف آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. متحدہ قومی موومنٹ نے جو مطالبات رکھ دیے ہیں، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اگر وہ مطالبات مان لیتے ہیں تو عدم اعتماد کی تحریک کامیاب ہو جائے گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ بھائی. متحدہ دیکھو، کراچی جو ہے نا ایک بہت بڑا شہر ہے اور منی پاکستان ہے جی. اور کراچی میں لکھے پڑھے لوگ بہت رہتے ہیں، اور خاص طور پہ میاں صاحب کراچی پہ پہلے بھی جو ہے نا جب ہمارا ایم پی ایم سے اتحاد نہیں تھے ہم کراچی کے لیے کام کیا، اور متحدہ کے اس دفعہ جو ہے نا جو مطالبات آئے ہیں یہ جائز ہے. مسلم لیگ ان کو جو ہے نا مانتے، کیونکہ یہ کراچی کے لیے جو ہے نا یہ جتنا مطالبات وہ کریں گے جو ہے نا یہ کم، کیونکہ اس وقت کراچی کنڈرات کا منظر پیش کر رہا ہے. کراچی کی جو حالات ہے، پانی کی مسئلہ دیکھو، ٹرانسپورٹ کی مسئلہ کو دیکھو. کراچی کے لیے تو میاں صاحب نے جو ہے نا گرین بس کا جو وہ کیا تھا، الحمدللہ یہ آپ کے سامنے ہے. 3 سال میں جو ہے نا 90% 4 سال میں میاں صاحب نے اپنے دور میں مکمل کیا. اور K4 کا جو منصوبہ ہے میاں صاحب بڑا تیزی سے اس کو جو ہے نا شروع کیا. اور مطالبات جو ہے نا ان کی جائز ہے، اور اس مطالبات کو بالکل ہم مانتے ہیں. مسلم لیگ نون جو ہے نا اسی مطالبات پہ جو ہے نا ہر وقت کراچی کو جو ہے نا کراچی کو اس کا حق دے گا، اور کراچی کے عوام کو جو ہے نا، کیونکہ میاں صاحب ایک سیاسی کھلاڑی ہے اور کوئی کرکٹ کا کھلاڑی نہیں ہے کہ اب حالات آپ کے سامنے ہیں. اچھا، یہ جو آج تحریک انصاف کے لوگ بھی میاں صاحب کو مانتے ہیں، آج پیپلز پارٹی کے لوگ میاں صاحب کو مانتے ہیں. لیکن یہ تو فرما دیں کہ ابھی آپ نے اشارہ کیا کہ سندھ جو ہے وہ کھنڈرات کا منظر پیش کر رہا ہے، تو ایسے میں ایم کیو ایم کے مطالبات جائز ہیں کہ 40% کوٹا ہونا چاہیے اور اس کے علاوہ بلدیاتی انتخابات کے معاملات ہوں، تو وہ پھر اپوزیشن کا ساتھ دے سکتے ہیں. تو سر کھنڈرات کو بنانے کی ذمہ داری کس کی تھی؟ کس نے بنا دیا؟ دیکھو، یہ ان کی ذمہ داری ہے جن کی حکومت مرکز میں ہے. اگر مرکز جو ہے نا اس وقت پیپلز پارٹی کی نہیں ہے. پیپلز پارٹی کی ہے، یہ نہیں میں نہیں کہہ سکتا ہوں پیپلز پارٹی کی نہیں ہے، لیکن مرکز اگر اس پہ توجہ دے، گورنر گڈ گورنر کا جو ہے نا رول ادا کرے اور یہاں پہ فنڈ دے سندھ گورنمنٹ کو یا اپنے ایم این اے ایم پی ایز کو جو ہے نا فنڈ دے، تو میرے خیال میں اتنی بری صورت ہے. اس وقت ایسا لگ رہا ہے پیپلز پارٹی کو کہیں ایسا نہ ہو ناراض ہو جائے، تھوڑا ساتھ رکھنے کے لیے کچھ سیاسی بیانات کا سلسلہ بھی جاری ہے. میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ اب پیپلز پارٹی جو ہے نا ہمارے بھائی ہے، ہم اس وقت ہمارا اتحاد چل رہے ہیں، لیکن میں پہلے بھی اپنے پروگرام آپ کے پروگرام میں یہی کہا تھا کہ یہ جو کہتے ہیں کہ زرداری شیروں کا شکاری، اچھا میں تو کہتا ہوں زرداری مفاد کا شکاری. اچھا، جب اس کی مفاد آتا ہے تو پھر وہ جو ہے نا سب کو اکٹھا کر کے بیٹھتا ہے. یہ تو حکومت جو ہے نا 1-2 سال پہلے گھر چلے جاتے تھے اگر زرداری صاحب جو ہے نا ساتھ دیتے. لیکن یہ تو حق کی بات ہے، ہم یہ کرتے رہیں گے. چاہے یہ مطالبات ایم کیو ایم کے، ہم بالکل اس کو جائز سمجھتے ہیں. اس پہ جو ہے نا صحیح مطالبات ہے کہ میاں صاحب ان کے ساتھ ہے، میاں صاحب اور جو ہے نا مسلم لیگ ان کے ساتھ. طاہر صاحب، ڈاکٹر طاہر خان صاحب پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق ہے.
طاہر صاحب یہ فرمائیے، آپ گئے تھے لانگ مارچ جو یہ عوامی مارچ نکلا؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ میں گیا تھا 27 فروری کو یہاں سے نکل گیا سندھ سے نکلے، پنجاب بھی پہنچے سر؟ جی، اور کل میری واپسی ہوئی ہے۔ اور میرے سر پنجاب کیسا لگا؟ میرے ساتھ بہت سارے لوگ، تو پنجاب صحیح لگا، اچھا لگا؟ شہر کیسے لگے سر وہاں کے؟ ہمارے کولیشن ہے اور ہم اپنے کولیشن کو کبھی برا نہیں کہہ سکتے۔ نہیں سر، شہر کیسے لگے وہاں کے سر؟ لاہور، اسلام آباد بہترین ہے کراچی کے مقابلے پہ کوئی آپ کو لگا؟ اور کراچی بھی الحمدللہ اسی طرح سے ہوتا جا رہا ہے جب سے کراچی کے ہاتھ میں پاکستان پیپلز پارٹی کے ہاتھ میں مکمل طور پہ بھاگ دوڑ آئی ہے۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ مراد علی شاہ صاحب نے جب سے اپنے ہاتھ میں تمام سسٹم پر لیا ہے اور یہ بلدیات ختم ہوئی ہے، اور ان کے جتنے بھی وہ تھے اس ٹائم کے اوپر جو دیے جاتے تھے فنڈز وغیرہ، وہ ختم کر کے اب ہمارے ہاتھ میں آیا، تو پیپلز پارٹی اپنے ہر طرح سے ہر ممکن کوشش کر رہی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے صفائی کا کام بہتر ہو، جیسے سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بھرپور انداز میں کام کر رہی ہے، آپ لوگ بھی دیکھ رہے ہیں۔ ترقیاتی کام بھی بہت سارے ہو رہے ہیں، آپ صفورہ کے ٹائم کا روڈ لے لیں اور بہت سے انڈر بائی پاسز ہیں، تقریباً جو ہے نا بہت سے علاقے ہمارے ہو رہے ہیں اور بہتری کی طرف جا رہے ہیں، جہاں لاڑکانہ جیسی صورتحال بنتی نظر آ رہی ہے۔ پیپلز پارٹی کے پاس کوئی علادین کا چراغ تو نہیں ہے کہ 2 سال کے اندر 1 سال کے اندر پورے تمام نکال لیں۔ سر 13 سال کی بات؟ جی میں ہاں کا لفظ جو میں نے استعمال کیا، میں نے ہاں کا لفظ استعمال کیا، اچھا وہ ہاں کے بعد اسی لیے کہا تھا کہ ہاں آپ یہ ضرور کہیں گے کہ 13 سال ہو گئے، تو 13 سال میں کراچی ہر وہ بلدیاتی سسٹم ایم کیو ایم کے ہاتھ میں تھا، جہاں جہاں پیپلز پارٹی کے پاس لوگ تھے، جہاں پیپلز پارٹی کے چیئرمینس تھے جن کو فنڈز مل جاتے، جیسے آپ ڈسٹرکٹ ملیر کی مثال لے لیں، ڈسٹرکٹ ویسٹ کی مثال لے لیں، وہاں پر آپ یہ دیکھیں کہ ترقیاتی کام ہوئے، وہاں پر کوئی پانی کا فقدان نہیں تھا، وہاں کوئی اور دوسری وزیر بلدیات صاحب کو بھی کام کرنے چاہیے تھے۔ وزیر بلدیات نے اپنے طور کے اوپر جب میئر کراچی تھے، میئر کراچی کو فنڈز دیے، اب وہی نہیں لگا رہے تھے، وہی اختیارات کا ہونر ہو رہے تھے اس ٹائم پر بھی۔ یہ مرتضی وہاب صاحب کو دے رہے ہیں سر کیا؟ جی آپ نے دیکھیں مرتضی وہاب صاحب جگہ جگہ آپ دیکھیں، کئی جگہ پر آپ نے دیکھا ہوگا اکثر و بیشتر کہ ہرا بھرا کراچی کرنے کے لیے پارکس کے اوپر آئے دن۔ سر اصل میں بات نکل گئی ہے بلدیات کی طرف، جبکہ اس وقت جو عدم اعتماد کی جو صورتحال ہے اس پر ہم رہنا چاہ رہے تھے، لیکن اب بات یہ ہے کہ آپ کیونکہ گئے پنجاب کے شہروں کو دیکھا آپ نے کتنے ڈیولپ ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ بھی شہباز شریف صاحب کو ووٹ ڈال دیں، کیونکہ یہ اکثر جو آپ کے کارکنان ہیں ان کی طرف سے کہا گیا کہ انہوں نے واقعی بنا ہوا شہر دیکھے۔ ہم سچائی پہ مبنی بات کرتے ہیں، ہم یہ نہیں کرتے کہ جیسے میں نے پہلے بھی دیکھا بروئی صاحب جیسے لوگ اگر سچی باتوں کو بھی ڈینائی کر لیں تو ایسے لوگ جو ہے چیزوں کے اندر فقدان پیدا کرتے ہیں، اور جب آدمی جب کولیشن کی طرف جاتا ہے، مفاہمت کی طرف جاتا ہے، تو مفاہمتی بات ہونی چاہیے، مفاہمت کی بات ہونی چاہیے۔ شاہد خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، تحریک انصاف سے تعلق ہے، شاہد صاحب ویلکم کریں گے۔ وعلیکم السلام جی۔ اچھا شاہد صاحب آپ کی طرف آ رہا ہوں، ذرا 1-2 سوال بس کر کے۔ جناب عبدالنبی بروئی صاحب، کیا وجہ ہے، کیوں آپ ٹارگٹ کیے جا رہے ہیں ابھی جبکہ آپ اتحاد میں بیٹھے ہوئے ہیں ان کے ساتھ؟ دیکھو میرے بھائی نے بولا حقیقت پہ مبنی بات کرے، میں نے حقیقت پہ جو ہے نا بات کیا ہے، باقی جو ہے نا ہمارا اتحاد ہے، کیونکہ اتحاد سے تو بس اللہ پاک اتحاد کو برقرار رکھے، دوبارہ ہمارے پیٹھ پہ جو ہے نا چوری نہیں، ابھی خطرہ ہے؟ ہاں خطرہ ابھی بھی میرے کو لگ رہا ہے نا۔ تو اگر میرے بھائی اس بات سے دیکھو، آپ میرا بات کریں، آپ کے بارے میں ہم نے بات کیا ہوگا، نہیں تو آپ ایسی بات نہ کریں، خطرہ بھی باقی ہے کو لے کے چلیں زرداری صاحب، سب کوئی مان رہے ہیں اس چیز کو، ہر کوئی۔ سر بات یہ کہ ایم کیو ایم نے بھی تو ضامن کا کہا ہے نا کہ ضامن ہونے چاہیے، تو لوگ تو ڈریں گے سر۔ جس ٹائم پہ اپوزیشن میں بیٹھے ہوتے ہیں، کاش کہ آپ اپوزیشن میں ہوتے ہو، میرے سے بات کرتے ہو، میں آپ کو جواب دیتا ہوں، لیکن میری مجبوری ہے کہ میں سیاسی ورکر ہوں، میں تربیت یافتہ ورکر ہوں، اچھا یہ بتا دیجیے گا ڈاکٹر صاحب کہ اس وقت جو ہے کیا وجہ ہے کہ لوگ ضامنوں کی تلاش کرتے ہیں کہ جب بھی زرداری صاحب سے معاہدہ کرنا ہے جناب کوئی نہ کوئی ضامن ہونا چاہیے؟ زرداری صاحب اتنی بڑی جو مومنٹ چلی ہے، میں نے آپ کو یاد ہوگا کہ اسی شو میں یہ کہا تھا کہ لوگ کہہ رہے تھے پی ڈی ایم ختم ہو گیا، پی ڈی ایم چلے گیا، بیچ سے چھوڑ کر چلے گئے تھے نا سر؟ نہیں، وہ کچھ راستے تھوڑے سے جدا ہو گئے تھے، جو زرداری صاحب پہلے کہہ رہے تھے کہ استعفوں کی بات نہ کریں، آپ ان ہاؤس تبدیلی کی بات کریں۔ آج تمام پارٹی اس جگہ پہ جمع ہو گئی، اور زرداری صاحب کی اس بات کو ماننے کے لیے بھی تیار ہیں۔ واقعی میں زرداری صاحب صحیح کہہ رہے تھے، ایک سیاسی انہوں نے اپنا وہ کہا، اور اب بھی زرداری صاحب اسی چیز کے اوپر لے کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ زرداری صاحب بھی ملاقاتیں کر رہے ہیں، نواز شریف صاحب بھی ملاقاتیں کر رہے ہیں، فضل الرحمان صاحب بھی ملاقاتیں کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ العزیز تبدیلی ان ہاؤس ہی آئے گی، جو اس ٹائم پہ زرداری صاحب کہہ رہے تھے وہی بات ہوگی۔ اور بہت زبردست ان کی سیاست ہوتی ہے بروئی صاحب، یہ دیکھا ہے آپ نے کہ 18ویں ترمیم کا جو معاملہ انہوں نے کیا، اس ترمیم کے جو پورے اثرات ہیں وہ
पूरे मामलात वो पीपल्स पार्टी को मिल रहे हैं, क्योंकि उनको पता था कि अगली हुकूमत जो है शायद हमारे पास सिर्फ सिंध की रहे, तो वो तमाम समारात हासिल करने के लिए 18वीं तरमीम कितनी ज़बरदस्त उन्होंने निकाली कि पूरे सूबों को इख्तियार दिए। नहीं, उससे ज्यादा फायदा पीपल्स पार्टी को हुआ, पीपल्स पार्टी को हुआ, उससे ज्यादा पीपल्स पार्टी को हुआ। आज 18वीं तरमीम की वजह से 14-15 साल से इसकी हुकूमत कायम है, जो भी जो है ना उसकी वो जो बहुत दूर अंदेश सियासतदान है वो जी। कौन? जरदारी साहब, उन्होंने देखे ना 18वीं तरमीम के हवाले से क्या कुछ किया। नहीं, वो उसमें तो शक नहीं है। दूर अंदेशी जो है ना, देखो सियासत का माने क्या, ये अरबी का लफ्ज है कि बंदा बुर्दबार होना चाहिए, उसमें सोबर बंदा होना चाहिए, उसमें जो है ना जिस तरीके से आजकल इमरान खान सियासत जो है ना कर रहे हैं, गालियां दे रहे हैं और लोगों को जो है ना तंजिया बात कर रहे हैं, तो ये तो सियासी लोग नहीं, ये खिलाड़ी है ना, ये खिलाड़ी कह सकता है। ठीक है, पूछ लेते हैं सर हम जरदारी साहब के उस बात पे तनकीद कर रहे हैं। देखो, हम जियालों को नहीं कहते, ये जियाले जो है ना, ये भुट्टो के जमाने से जो है ना कुर्बानी दिए है, कुर्बानी देते आ रहे हैं। जियाला होता है। अभी इनके जियालों ने जो इस्लामाबाद में फजल रहमान साहब के ऊपर पुलिस की चढ़ाई हो गया, तो पीपल्स पार्टी के जियाले आ गए, मुस्लिम लीग नून के मतवाले जियालों को बेचारों को ना रोटी मिली, ना कपड़ा, ना मकान, बल्कि 10,000 का वादा करके 2,000 या 1,000 दिए। अभी भी बहुत सारी सोशल मीडिया में इस तरह वायरल हुई हुई चीजें डॉक्टर साहब से जरूर पूछूंगा मैं, लेकिन डॉक्टर साहब शाहिद साहब को इन कर लूं मैं। ये बताएगा शाहिद खान साहब, इस वक्त खान साहब जो है वो जज्बाती नजर आ रहे हैं, मुख्तलिफ ऐसी तकारीर उनके सामने आ रही हैं जो कि शायद के नाशाइस्तगी की तरफ जा रही हैं, क्या कहेंगे सर? शाहिद खान साहब से हमारा राब्ता मुनक़ता हुआ है। डॉक्टर साहब कहिएगा जी। दो बातों के जवाब दें। एक तो ये कि दूर अंदेशी वाली सियासत जो उन्होंने की 18वीं तरमीम के हिसाब से, और दूसरा सर ये भी बताएं। जी जी, अल्हम्दुलिल्लाह, इसीलिए एक नारा बना है कि शेरों का शिकारी जरदारी। अच्छा, जरदारी साहब की दूर अंदेशी की सियासत है। अभी जैसे मेरे भाई ने ये कहा कि पीपल्स पार्टी को फायदा हुआ, लेकिन ये सोचने से कासिर है कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत सिंध के अंदर है, सही है। KPK में किसकी हुकूमत है, पंजाब में किसकी हुकूमत है, बलूचिस्तान में किस। आदमी कोई बात को पहले बोले फिर तोले फिर बोले, तो हम जब सर ये तो वही वाली बात हो गई, कांप गई जो कांपे टाक रही हैं। लेकिन सर बात ही आ रही है खाली पीपल्स पार्टी को फायदा, चलो सिंध में हो रहा है। लेकिन ये बता दिएगा सर कि इस तमाम सूरत हाल में आपने अपने जो वर्कर्स हैं उनको तो परेशान कर दिया। 10,000 का वादा करके नहीं, अगर जो ये कहता है वो अहमकों की जन्नत में रहता है, डिसइंफॉर्मेशन है। चाहे वो पीपल्स पार्टी का कारकुन हो, चाहे वो मुस्लिम लीग का कारकुन हो, और या किसी भी पार्टी का हो, मैं ये नहीं कहता नहीं, जो कारकुन है वो कभी भी पैसों की डिमांड नहीं करता, वो अपना जान मान सब कुछ कुर्बान करता है। मैं बीमारी की हालत में भी, अल्लाह शायद मैं बीमार था, जब मदीन पर पहुंचा हूं तो मैं बीमार हो गया था, लेकिन मैंने फिर भी हिम्मत नहीं हारी, क्योंकि मेरे साथ बहुत सारे कारकुन थे। शाहिद साहब से पूछ लेते हैं, बहुत सारे लोग थे, और मैं जो यहाँ से कंटिन्यू कर लीजिएगा। शाहिद साहब ये फरमाइएगा कि इस वक्त खान साहब जो है बहुत जज्बाती भी नजर आ रहे हैं, और इस वक्त बहुत सी बातें उनकी कही ये जा रही हैं कि नाशाइस्ता भी हैं। उनका ये भी कहना है कि मुझे कहा गया कि फजलुर रहमान को डीजल ना कहा जाए। सर ये क्या मामला चल रहा है? शुक्रिया वकार साहब। देखिए जी, हम तो नहीं कहते किसी को किसी नाम से पुकारा, ये तो अगर आवाम की उसमें एक नाम की मकबूलियत हुई है तो उसमें हमारा क्या कसूर है। अच्छा, ये नाम जो उन्होंने अध्यापन दिया है, मैं तो अपनी जुबान पे शेफा शरीफ साहब का कारनामा था, जो जरदारी साहब जब बेनजीर साहिबा के कोलेशन पार्टनर थे और ये परमट वगैरह का किस्सा था, तो फिर इन लोगों ने तो ही इसके ऊपर इल्जाम लगाए थे। अच्छा, हम तहरीक साहब की वजह से तो नहीं था उस वक्त। तहरीक साहब तो कोई मतलब, हाँ अभी जो है इमरान खान साहब पे दूसरी बात अखलाकियात की होती है कि जी अखलाकियात से बाहर जो है ना बातें करते हैं। तो हमारे वजीर आजम साहब ने किसी के हवाई जहाज से किसी की माँ बेटी की तस्वीरें तो नहीं फेंकी है। अखलाकियात का दर्स वो लोग दे दें जो कि खुद भी अपने गिरबान में देखे कि हम लोगों ने आज तक क्या किया। अच्छा, हम तो सियासत कर रहे, पाकिस्तान में खिदमत करते हैं, और ये जो 50 साल से जो काबिज थी दोनों पार्टियां, PMLN और पीपल पार्टी, एक दूसरे के खिलाफ केसेस ये खुद बनाते थे, एक दूसरे के ऊपर पेट फाड़ने वाली बातें ये खुद करते थे। आज कैसे हम इमरान खान साहब, मेरे चेयरमैन साहब की वो तो याद होंगे कि जब इनके ऊपर हाथ डालेगा, इनके ऊपर केसेस जो इनके अपने बनाए हुए केसेस हैं उनकी तहकीकात शुरू होगी आजादाना तरीके से, तो ये सारे इकट्ठे हो जाएंगे। और आपने देखा है कि आज ये इकट्ठे हो गए वही केसेस से बचने के लिए। सियासी इनकी ये कोई सियासी पार्टियां तो नहीं है ना,
یہ تو آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ یہ تو نسل در نسل جو آ رہی ہے نا بادشاہت. اچھا سر یہ بھی فرمائیے گا شاہد صاحب یہ بھی فرمائیے گا کہ جی شاہد صاحب یہ بھی فرمائیے گا کہ ایم کیو ایم جو ہے ان کی بھی ملاقاتیں ہوئی, انہوں نے کہا کہ کچھ مطالبات رکھے ہیں اپوزیشن کے سامنے, کیا اپوزیشن کی طرف جاری ہے کیا ایم کیو ایم؟ لیکن میری بات سنیں آپ, تحریک انصاف کا مقصد صاف ظاہر ہے کہ اس ملک کو ایک عظیم تر مملکت بنانا, جس میں یہ ایم کے اتحاد اور امید کچھ معاملات جس طرح پیپل پارٹی کے پارٹنر تھے اور تحقیق میں ان کے پیچھے, تو یہ ملاقاتیں ہوتی رہے, کوئی بری بات نہیں ہے, لیکن ہے جو فیصلہ ہوگا وہ حق اور تو عوام میں وہی کریں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے شاہد صاحب, واپس ہم آپ کی طرف آتے ہیں, تھوڑی آواز کو مزید ہم آپ کی بہتر کرنے کی کوشش کریں گے. اب بروئی صاحب, اس وقت ایم کیو ایم کی جو یہ موو ہے اس کے بعد آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا آپ کے پاس اکثریت آ گئی ہے؟ بالکل ہمارے پاس اکثریت ہے, یہ تو اکثریت کی نشانی ہے. لوگوں کو جو ہے نا آج حقیقت جو ہے نا حقیقت کو لوگ مانتے ہیں کہ یہ نواز شریف ایک حقیقت ہے اور نواز شریف ایک انٹرنیشنل سیاستدان ہے, اور اس وقت نواز شریف کو جو ہے نا اسلامی ممالک میں ایک بہت بڑی جو ہے نا کامیابی ملی ہے اور پذیرائی ملی ہے, اور پاکستان کی معیشت کو دیکھو جی کہاں سے کہاں تک, اور نواز شریف کے زمانے میں معیشت کی ڈالر کی کیا حیثیت تھی اور اب اس کی جو ہے نا کیا حیثیت ہے, اور کہیں بھی ایسے معاملات ہیں آپ مہنگائی کو دیکھیں. اور یہ صاحب جو ہے نا ابھی تک جو ہے نا یہ کہہ رہے کہ یہ لوگ ایک دوسرے کے پیٹ پاڑ رہے تھے, یہ لوگ ایک دوسرے کو چور کہہ رہے تھے, یہ چور شہباز شریف کیا تو لیکن ان کی تربیت ہی ایسے ہی ہوا ہے. سر شہباز شریف صاحب کہہ رہے تھے, سر دیکھو شہباز شریف کہہ رہے تھے یہ ہمارا آپس کا معاملہ ہے, وہ بھی ایک پارٹی ہے, ہم بھی پارٹی ہے, یہ تو اقتدار میں ہے. یہ تو جو ہے نا بڑے بڑے دعویٰ کر رہے تھے ہم کروڑ جو ہے نا نوکری دیں گے, ہم کروڑ گھر بنائیں گے, 50 لاکھ گھر بنائیں گے, باہر سے لوگ آ کے ادھر نوکری کریں گے. تو یہ کس منہ سے جو ہے نا, اب اس سوال کا جواب اس کے پاس نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور کس منہ سے یہ نواز شریف پوچھ لیتا ہوں, شاید میں یہ فرمائے گا کہ کس منہ سے آپ جو ہے یہ کہہ رہے ہیں, تنقید کر رہے ہیں نواز شریف کے صاحب کے حوالے سے, سر کہیے گا کیا کہہ رہے ہیں, تنقید کس طرح سے کر رہے ہیں آپ شہباز شریف پہ, نواز شریف پہ, یہ اس وقت پوچھا جا رہا ہے, کیا وجہ ہے سر, کیوں کیے جا رہے ہیں؟ نواز شریف نے اس ملک کو لوٹا ہوا ہے نا, اس طرح لوٹ کے پاکستان کا پیسہ باہر لے کے گیا ہے. تو آپ بھائی ملک کے لیے کام کریں, 2 سال کے اندر آپ کے لوگ آپ کو چھوڑ رہے ہیں, آپ کی کارکردگی صفر ہے. فلیٹ دے کے لندن کے فلیٹ دے کے, وہ جو اسحاق جن کی سائیکل کی دکان ہوا کرتی تھی آج وہ کروڑوں روپے کے پلازوں کا مالک ہے, کیسے بنا؟ اگر آپ اتنے سچے ہیں تو آئے نا پاکستان میں سامنا کریں. اچھا سر یہ فرمائیے گا, سر شاہد بھائی یہ فرمائیے گا کہ ایم کیو ایم یا اتحادی جماعتوں کو تو آپ ایک طرف رکھیں, لیکن آپ کے اپنے علیم خان صاحب جو ہیں نون لیگ کی طرف جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, سر کیا اپڈیٹ کیا ہے سر, جا رہے ہیں نون کے وہ پیارے ہو گئے وہ کیا؟ انشاءاللہ آپ کو خوشخبری دیں گے. اچھا, عدم اعتماد کے دن کے بعد انشاءاللہ جو ہم جشن منائیں گے آپ کو بھی دعوت دیں گے اس میں. صحیح ہے, اور بھرپور طریقے سے اس کے بعد جو عوام کے ساتھ جو ظلم ہوا ہے پاکستان کے ساتھ, جو اس ملک کے اداروں کو خراب کیا گیا, جو اس ملک کے اثاثوں کو بیچ کے جو اپنے ذاتی اثاثے باہر اپنے بچوں کے لیے بنائے, جو اس ملک کی ذاتی اپنی 3 مل تھی, جو اپنی ان کی ذاتی 3 مل ترقی کر کے گئی. ٹھیک ہے, اچھا میں طاہر صاحب سے پوچھ لیتا ہوں, طاہر صاحب ڈاکٹر صاحب بروئی صاحب, اچھا شاہد صاحب ایک منٹ رکیے گا, طاہر صاحب یہ فرمائیے گا کہ اس پوری صورتحال میں جو ہے وہ زرداری صاحب اس وقت کہاں اسٹینڈ کرتے نظر آ رہے ہیں, کیا اس وقت سندھ کے اندر حکومت بنانے میں کامیاب ہوں گے, وفاق میں ہوں گے, یہ پوری موو جا کہاں رہی ہے؟ زرداری صاحب اس وقت جمہوریت کی طرف جا رہے ہیں کہ کسی بھی طرح سے ان ہاؤس تبدیلی ہو جائے. پاکستان پیپلز پارٹی حصول اقتدار کی سیاست نہیں, صدر نہیں بنیں گے, اگلے صدر جو ہے وہ نہیں, اگر الحمدللہ اگر اگلے صدر کا چانس ملا ضرور زرداری صاحب بنیں گے. وہاں نہ لڑائی ہو جائے نا سر کہ فضل الرحمان بنیں گے یا زرداری صاحب. موجودہ دور میں آپ یہ دیکھ لیں, یہ میں نہیں کہہ رہا, مطلب کہ وہ کاؤنٹنگ کہہ رہی ہے کہ یہ بات ماننے کی حقیقت کو ماننا چاہیے. سر موجودہ صدر تو بے اختیار ہے, زرداری صاحب کیا کریں گے؟ زرداری صاحب بے اختیار کا ہے, نہیں موجودہ صدر اس کو اپنے اختیار سے استعمال کرنا چاہیے. زرداری صاحب جب صدر تھے اس ٹائم وزیر اعظم تو شہباز شریف صاحب ہوں گے سر اپنے, اب ہاں ابھی اس کے قبل از وقت اچھا یہ قبل از وقت ہے, وہ زرداری صاحب نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ وزیر داخلہ ذرا صحیح رکھیے گا,
शहबाज ठीक है शरीफ साहब को हमने सर, तो कभी नहीं कहा बिल्कुल सही है सर कि वजीर आजम कौन बन रहा है, सदर कौन बन रहा है। एक छोटा सा ब्रेक है, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। इस वक्त वजीर आजम कौन होगा, सदर कौन होगा, और कहा तो ये जा रहा है, बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि शहबाज शरीफ साहब को वजीर आजम होना चाहिए, लेकिन अगर वजीर आजम बनते तो कितने थोड़े से वक्त के लिए बनेंगे। बरोई साहब ऐसा क्यों करने जा रहे हैं? देखो भाई, अगर थोड़े से वक्त के लिए बनेंगे या जो जमहूरी पीरियड है और जो टाइम है, अगर उस टाइम तक बनेंगे तो इंशाल्लाह आवाम को रिलीफ मिलेगा। अच्छा, और 22 करोड़ आवाम के जो है ना फायदे के लिए इंशाल्लाह नवाज शरीफ जो है ना काम करेंगे और शहबाज शरीफ काम करेंगे। अगर जरदारी साहब सदर सर वापस आके करेंगे नवाज शरीफ साहब काम, या लंदन से बैठे बैठे ही सारे काम हो जाएंगे? नहीं, नवाज शरीफ जो है ना इंशाल्लाह, मैंने आपसे पहले भी अपने प्रोग्राम में कहा था कि मार्च और जो है ना अप्रैल में नवाज शरीफ इंशाल्लाह इस ईद को यहाँ पाकिस्तान में होंगे। लेकिन सर जरदारी साहब जो कह रहे हैं कि शहबाज शरीफ हमारा वजीर आजम होगा, सर जो कह रहे हैं कि अब जो वजीर आजम है शहबाज शरीफ होगा। बिल्कुल, वो शहबाज शरीफ का हक है, मेजॉरिटी जो है ना उसकी वो बनेंगे। तो नवाज शरीफ आगे क्या करेंगे? बाकी क्या करेंगे, बाकी जो है ना वो तो वजीर आजम हो जाएगा। बाकियों को जो है ना वो हमारा इत्तेहाद है, बाकी जो फैसला होंगे उसी तरीके से वो करेंगे। अच्छा, ऐसा तो नहीं कि वजीर आजम जो है शहबाज शरीफ और सदर जो है वो नवाज शरीफ साहब हो जाए? अगर वो सर खुश हो रहे हैं अगर ये फैसला करेंगे तो हमें कोई इतराज नहीं। सही, ठीक है। शाहिद खान साहब, आपको लग रहा है कि आइंदा आने वाले वक्तों में कुछ ऐसी सूरत हाल बनती नजर आ रही है आपको? वकार साहब मुझे एक सेकंड दे दीजिए। जी जी, देखिए जी, अपोजिशन की आतंकवाद के पीछे बैरूनी हाथ है। अच्छा। और उस हाथ से मुल्क में जो है ना ये इंतशार के फैलाने की कोशिश करने से ये आदम एतमाद की तहरीक लाना चाहते थे, उससे अब ये अपोजिशन भाग रही है। अच्छा, अब हमने देखो जी, कल आया जी मुझे गिरफ्तार करो, हमने बोला भाई हमने आपको गिरफ्तार नहीं करना, अभी आपने 173 नंबर पूरे करके बताने हैं। आज आपने गिरफ्तार किया चौधरी तनवीर को, आज आपने गिरफ्तार किया। ये नहीं होगा कि आदम एतमाद जीत जाए, गिरफ्तारी के लिए आपने कोई कसर ही नहीं छोड़ा। इलेक्शन भी इनसे जीतेंगे। इसने इस मुल्क का जो हाल किया हुआ है और वो जो बाहर बैठा हुआ है, इसने इस मुल्क का जो पैसा बाहर लेके गया है वो इस मुल्क में वापस आएगा। अच्छा, 3 बार एक कोर्ट का जो कि इस्तेमाल हो चुका है, वजीर आजम बदकिस्मती से पाकिस्तान का बन चुका है, वो क्या दोबारा पाकिस्तान की तकदीर बदलेगा? सर अवाम ने बनाया ना सर उनको, बदली है सर अवाम ने बनाया ना, जैसे इमरान खान सबको बनाया था इदारे बकौल आपके जी। यहाँ पे क्या करें? जैसे सर इमरान खान साहब को आप कहते हैं अवाम ने बनाया, इसी तरह नवाज शरीफ साहब को भी अवाम ने ही बनाया ना सर? मैं बता रहा हूं ना, नहीं, इमरान खान को अवाम ने नहीं बनाया, किसी और जगह से सेलेक्ट हुआ चलता है। दूसरी बार इंसान से कैसे चलता है, तीसरी बार जब उसने पाकिस्तान के लिए कुछ नहीं कर सका तो चौथी बार क्या कर लेगा? वैसे भी वो नाअहल हो चुके हैं, ये सिर्फ डीलिंग की सियासत एक दूसरे। एक वक्त पाकिस्तान की 2 पार्टियां मेजर रह गई। ठीक है। अच्छा सर, अगर इमरान खान साहब इस सदमे सर शाहिद साहब क्योंकि वक्त कम है ना, अपोजिशन का करप्ट टोला और एक तरफ इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, ये 2 पाकिस्तान की पार्टियां बन गई है। और जो करप्ट टोला, जो चोरों का जो टोला है, इनको भी मुंह की कहानी पड़ी है, समाज से भागने की, आदम एतमाद से भागने की जो कोशिश कर रहे, हम इनको भागने नहीं देंगे। अच्छा। और इंशाल्लाह जश्न डी चौक पे मनाएंगे और इस चोरों का एहतसाब देखे कि वो बिल्कुल पाकिस्तान बदल चुका है। ठीक है, आपको खुद जरा कहने दीजिएगा, कहानी पड़ी है, आपके खुद की नींदें खराब है। अब वो टाइम चला गया खुद जो है ना आप काम पे टांग जातियात पे उतरे हुए है। अब वज़ीर आज़म ईमानदार है। ठीक है सर, ये काम पे टांग किसकी रही है सर? गैरत कौम का वज़ीर आज़म हूँ सर। काम पे किसकी टांग रही है सर, ये फरमाइएगा। काम पे जो अमेरिका के जो बाइडन को कहता है कि आप पाकिस्तान में हमारी मदद करें। अच्छा। जो अभी उन्होंने जो है ना अपने सफीर इनके साथ ब्रीफ केसों समेत भेज के जो अपोजिशन की मदद के लिए यहाँ भेजा है ना, सही तो ये अवाम पाकिस्तानी उनको बिल्कुल इनको पहचान चुकी है। इनको पाकिस्तानी अवाम का इनका चेहरा, मैं तो बड़ा मशकूर हूँ अपोजिशन का। अच्छा। इनकी वजह से अवाम, आज आपने धीर में देखा एक अवामी समंदर था जो कि आज जमगफीर, जो कि हमें भी खुद इतना अंदाजा नहीं था कि इतने लोग निकलेंगे, इतने लोग। अच्छा सर, ये सर एक ज़िमनी सवाल ले लीजिए सर ज़िमनी सवाल ले लें। अरशद साहब एक ज़िमनी सवाल का जवाब दे दीजिएगा सर। की वजह से, इनकी डकैतियों की वजह से, इनकी अमरीकी हिमायत की वजह से हुआ है। ठीक है सर, ये भी फरमाते चले अर्शद साहब, ये भी फरमाते चले कि अदम एतमाद की तहरीक अगर नाकाम हो जाती है तो अर्शद साहब है ना, मेरे भाई आप अपना खैर मांगो। ठीक है, रोहित साहब संभालो। रोहित साहब एक मिनट रुकिएगा, अपने लोगों को रोहित साहब, शाहिद साहब तरीके से बात एक मिनट, रोहित साहब एक मिनट रुकिएगा। आपको जो है ना अंदाजा ही नहीं है। रोहित साहब एक मिनट रुकिए, क्रिकेट खेलो। रोहित साहब एक सेकंड रुकिए, क्रिकेट खेलो, आपको शाहिद साहब ये फरमाइएगा, शाहिद साहब किस तरीके की बातें कर रहे हो? रोहित साहब हमारा ये जलसा हुआ, आपका लोग सर कहने दो उन्हें सर। आपके अलीम खान ने आपको छोड़ दिया है, रोहित साहब जहांगीर ने आपको छोड़ दिया है सर। डॉक्टर साहब
آپ بھی کچھ بیچ بچاؤ کرائیں سر. گالیاں دے رہے ہو سر آپ ایک مولانا فضل آپ کہیں گے الرحمان ان سے صاحب کے ذرا. پیچھے پڑ رہے ہو اس کو تم ٹھیک ہے ڈیزل ٹھیک ہے کہہ رہے ہو. بروئی صاحب صحیح ہے. بروئی صاحب ٹھیک ہے. شکار ہو کبھی زرداری کو. اچھا اگلا سوال مجھے کرنے دیں شاہد صاحب سے. بروئی صاحب مقابلہ کرو. بروئی صاحب آپ اس کے لیے کام کر کے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. عوام نے تو سر ہیرو ہے. سر کیا وزیر اعظم بن گئے شہباز شریف صاحب جو آپ اتنے زیادہ خوش نظر آ رہے ہیں؟ سر شاہد صاحب یہ فرما دیجیے گا ضمنی سوال اس کا. سر شاہد شہباز شریف کی شاہد صاحب یہ فرمائیے گا کہ اگر عدم اعتماد کی تحریک ناکام ہو جاتی ہے. شہباز شریف اور عمران خان کو سر، فریبر نہیں کرو بھائی. سر سبھی بولیں گے سر کیسے پروگرام ہوگا اور سر؟ ان کی تربیت زمین و آسمان کا فرق ہے. یہ کرکٹ ٹھیک ہے سر. کرکٹ کے گراؤنڈ میں تربیت. شاہد صاحب یہ فرمائیے گا. نواز شریف نے جو ہے نا بروئی صاحب ایک منٹ. خاندانی سر اختتامی لمحات ہیں عوام نہیں سمجھ پائے گی. شاہد صاحب یہ فرمائیے گا. کیسے بات کر رہے ہو؟ شاہد صاحب یہ فرمائیے گا عدم اعتماد کی تحریک اگر ناکام ہو جاتی ہے تو کیا خان صاحب جو ہے عوام کو ریلیف دے پائیں گے؟ اگر عدم اعتماد کی تحریک ناکام ہو جاتی ہے کیا خان صاحب عوام کو ان 1.25 سال میں 1.5 سال میں ریلیف دے پائیں گے؟ دیکھیں جی بالکل عوام کا پیسہ آپ نے دیکھا نا 10 روپے فی دنیا میں تیل مہنگا ہو رہا ہے جی. لیکن پاکستان کل میں کیوں 10 روپے پی لے بروئی صاحب ایک منٹ پہ کیوں حملہ کیا؟ بروئی صاحب ایک خان صاحب عوام کو ریلیف نہیں دیں گے. خان صاحب نے تلے ہوئے ہیں. طاہر صاحب آپ کے پاس بھی آ رہا ہوں سر. معاہدہ ہوتا تھا کہنے تو دیں اور ابھی خود آئی ایم ایف کے حق میں بیانات دے رہے ٹھیک ہے. ہیں. مجھے تو ان کی سمجھ نہیں آتی کہ یہ ہے صحیح ہے. سر یہ پارلیمنٹ لاجز میں کیا ہوا تھا سر؟ یہ بھی فرما دیجیے گا. لگے ہاں تو یہ بھی بتا دیں پارلیمنٹ لاجز میں کیا ہوا ہے سر کل رات سر کو؟ پارلیمنٹ لاجز میں جی. یہ ان کے کچھ دہشت گرد گھس کے اچھا آئے تھے. دہشت گرد ٹھیک ہے سر. میں یہ بتا رہا ہوں کہ دیکھو پاکستان کا ایک ہی قانون ہے ریاست ہے. آپ کے باتوں میں کوئی دلیل ہی نہیں ہے. کسی کو غرض کہہ رہے ہو کسی کو جو ہے نا آپ پتہ نہیں کہاں پہ تربیت حاصل. جی بروئی صاحب ایک منٹ. بروئی صاحب آواز سمجھ میں نہیں آئے گا. بروئی صاحب اس طرح سے بلو صاحب میری اگر بات وہ سنیں. دہشت گرد تھے تو بروئی صاحب آپ کی آواز مجھے تھوڑی دیر کے لیے بند کروانا پڑ جائے گی. بروئی صاحب بروئی صاحب میں آپ کے پاس تھوڑی دیر کے لیے بند کر رہا ہوں اس حوالے سے. شاہد صاحب کنٹینیو کیجیے گا جناب. مولانا فضل الرحمان صاحب کا جو جنرل ہے ان کی اپنی جو مولانا فضل الرحمان صاحب کا جو چیف آرمی اسٹاف تھا وہ 20-70 آدمیوں کے ساتھ پارلیمنٹ لاجز میں kya کر رہا تھا. اس کا کام تھا ایک ایم اگر کوئی مہمان آتا ہے تو ایک ایم اس کو لاتا ہے. اس طرح گاڑی بھر کے نہیں لاتا. اچھا آپ کے خیال میں وہ کیا مسلح جتھا تھا سر؟ شاہد صاحب کیا ان کے پاس اسلحہ تھا؟ پکڑوا کے اس کو باقاعدہ اندر کہ بھائی کم از کم یہ لاجز ہے اس کے اندر آپ شر نہیں پھیلائے. سر کیا ان کے پاس اسلحہ تھا؟ سے بھاگ نہیں سکتے. عدم اعتماد سے بھاگنے کی کوشش تھی. ٹھیک ہے سر کیا اسلحہ تھا ان کے پاس؟ وہاں سے بھاگنے کی کوشش تھی کہ میں گرفتار کروں. انتشار پھیلا رہے تھے لیکن ان کو ہم بھاگنے نہیں دیں گے. یہ لائے ابھی 173 نمبر پورے کرے. اگر پورے نہیں کرے تو ہم جو ہے نا پھر انشاءاللہ جس دن ہوگا جس دن جیت ہماری ہوگی صحیح ہے شاہد صاحب. صحیح ہے شاہد صاحب آپ کا جواب آ گیا شاہد صاحب. ٹھیک ہے بتائیں گے ان کی کرتوت. ٹھیک ہے شاہد صاحب ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. ڈاکٹر طاہر صاحب یہ فرمائیے گا لاجز پہ کل کیا ہوا ہے پارلیمنٹ لاجز کے ساتھ؟ کیوں مسلح لوگ چلے گئے؟ کیا مسلح تھے؟ پارلیمنٹ لاجز کے اندر جو ہوا ہے کل یہ وزیر داخلہ یہ بوکھلاٹ کا شکار ہے. ٹانگوں کا کیا کہتے ہیں لفظ کیا استعمال کیا کہ وہ ٹانگیں کانپتی ہیں. سیدھا الفاظ ہے لیکن وہ استعمال کچھ اور کر رہے ہیں. تو یہ ہے اس وقت بوکھلاٹ کا شکار. اسی طرح سے انہوں نے چودھری تنویر کو گرفتار کیا. یہ بھی بوکھلاٹ میں کام کیا. اسی طرح سے انہوں نے مولانا فضل الرحمان کے بندوں کو کیا. اچھا ہمارا دوسری چیز یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف کیونکہ انہوں نے تو کہہ دیا نا کہ پہلے ہی بندوق کی نشست کے اوپر زرداری صاحب ہیں اس لیے کہ زرداری صاحب کے پاس سارے پتے ہیں. زرداری صاحب ہی تمام چیزوں کو چلا رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں. لیکن سر شیخ رشید صاحب کہہ چکے ہیں آئندہ اگر آئے تو دہشت گردی کا پرچہ کٹ جائے گا. ہاں تو کٹ جائے کوئی پتہ نہیں. جیالوں کے لیے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے جی. اب انہوں نے ابھی دیکھا چھوٹے آدمی کو جگہ دیا جو سو رہا تھا اظہار الحق اس کو سوتے ہوئے کو جگہ دیا. انہوں نے کہا جی عمران صاحب نے بھی ٹیلی فون کر دیا اور وزیر داخلہ نے بھی ٹیلی فون کر دیا کہ جیالوں نے وہاں جا کے نعرے بازی کر دی ہلڑ بازی کر دی اور ہم پرچہ کٹوا رہے ہیں زرداری صاحب کے خلاف بلاول صاحب کے خلاف. جبکہ انہوں نے مذمت کری اور یہ پورا امن احتجاج تھا پورا امن لانگ مارچ تھا جو عوامی ریلی تھی. وہ جو سونامی کا خواب دکھا رہے تھے تو عوام نے اس دفعہ عوامی مارچ سے بتا دیا کہ ہم ان کو نہیں مانتے. یہی عمران صاحب کہتے تھے کہ جی اگر کوئی مجھے کہے گا گو عمران گو کے نعرے بھی لگا دے گا تو میں خاموشی سے استعفیٰ دے کے چلا جاؤں گا. یہ کو تو اتنی بوکھلاٹ کا شکار ہو گیا کہ انہوں نے قانون کو ہاتھ میں لینے والے اور بندوقوں کی بات اور یہ وہ کام کرنا شروع کر دیا. ٹائیگر فورس کو استعمال کر رہے ہیں یہ لوگ اپنی. اچھا ابھی ویسے وزیر خزانہ کا کہنا ہے بروئی صاحب کہ 240 روپے لیٹر جو ہے وہ پیٹرول جا سکتا تھا ہم نے تو بچا کے رکھا ہوا ہے.
मेरे भाई आपने क्या बचा के रखा है? वो कह रहे हैं, हो सकता है क्या आलमी बचा मंडी के में रखा सबसे है सस्ता यार? पेट्रोल हर जगह आपने है। तो कराची का बेड़ा गर्क किया और अच्छा। मियां साहब ने ग्रीन बस के लिए जो रूट बनाया था जी। उस पे आपने कौन सा बसें लाया है? ठीक। ये बसों बसें के तो लाया अंदर सर, 80 यूरोप बसें। में जो है 3.5 ना, साल के बाद। यूरोप में जो है ना अंग्रेज के कुत्ते सफर नहीं करते हैं कि जो है ना इमरान खान ने ये बसें जो है अच्छा। ना ठीक है। हमारे प्रोग्राम को इसने खराब किया। अच्छा मेरे जी। भाई मैं कहाँ से शुरू करूं, कहाँ से खत्म करूं? इन लोगों को जो है ना, अभी मेरे भाई ने कहा था ऐसे ही जो है ना कि ये दहशतगर्द है, इसको जो है ना ये चोर है, ये डाकू है। 4 साल तक तो आपने चाराना सही है। करप्शन का साबित नहीं किया, ठीक है। चोरी का साबित नहीं किया। ठीक है। चोर चोर कह के अपने लोग आपको छोड़ दिया। उन लोगों को सही समझ है। आ गया कि भाई इसके साथ हम मजीद ठीक है। अगर रहेंगे तो हमारा जो है ना सियासी सही। कैरियर अच्छा सर, अब खत्म मैं होगा। बात करूंगा अलीम साहब के हवाले से, कराची के अंदर शाहिद साहब से। अपना अब MNA बीच को में नहीं कुछ बोलिएगा कहते। सर, इनका ताकि उनका MNA जवाब ने आ क्या सके। काम किया ठीक है सर। इस वक्त सर, शाहिद 7-8 साहब, MNA इन लोगों ने कितना नौकरियां दिया है, ठीक है सर। कराची के कितने रोडे बनाया है, बरोई साहब, एक और मिनट ये रुकिएगा। जरदारी पे ठीक है बरोई तनकीद कर रहा है। साहब, बरोई साहब, शाहिद साहब ये फरमाइएगा, अलीम खान साहब, तरीन साहब और ये तमाम ग्रुप जो है किस सिमत में जाते हुए नजर आ रहे हैं सर? देखिए जी, तहरीक इंसाफ के नजरिए पे, इमरान खान साहब के नजरिए पे अगर कोई चलने वाला साथी था पहले भी, तो अभी भी इंशाल्लाह उसी नजरिए पे चलेगा। ठीक है। जो इमरान खान के नजरिए से हट के चोरों लुटेरों, जो पाकिस्तान के लूटने वाले, जो ये आपने कहा ना कि ये जो इन्होंने जो है ना वजीर मवासलात हमारा जो मुराद सईद साहब ने जो मोटरवेज बनाई है, 1 किलोमीटर 4 लाइन में 17 करोड़ रुपए की उस वक्त की करप्शन और इस वक्त की रेट आप देख लें। तो आपने कौन सा तीर मारा है? अपना तो बरोई साहब, वो बाहर बयान बैठा तो हुआ करो। इसलिए कि ठीक है। उनके पाकिस्तान तुम्हारा में लूट पूरा लूट के प्रोग्राम बाहर जो है चला ना, गया है। अच्छा, एक छोटा सा न्यूज ब्रेक है और बरोई तुम्हारा साहब, एक छोटा सा तंज न्यूज पे ब्रेक है। और शाहिद तुम्हारा साहब, कोई दलील ही शाहिद साहब, नहीं एक है। छोटा सा न्यूज ब्रेक है, आपने ब्रेक के कोई बाद वापस आ रहे करो हैं, तो हमारे आपने साथ क्या रहिएगा। किया है? वेलकम बैक। इस वक्त जो मुख्तलिफ खबरें जराए दे भी रहे थे वो ये है कि जो नून लीग के MP हैं तनवीर साहब, उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया है, और चौधरी तनवीर साहब MNA जो है उन्हें गिरफ्तार किया है। तो वजूहात क्या है? क्या नून लीग के लोग पीपल्स पार्टी के लोगों को गिरफ्तारी का एक सिलसिला शुरू कर रही है तहरीक इंसाफ? वजूहात क्या है बरोई साहब, वजूहात क्या लग रही है जनाब? वजूहत तहरीक एतमाद है, ये बौखलाहट का शिकार है। कभी MNO के जो है ना उन पे वो कर रहा है, जो है चापे मार रहे हैं, उनको गिरफ्तार। अभी लाजिस पे इसने हमला किया था, यही कही था। चौधरी साहब को जो है ना और बहुत से लोगों को गिरफ्तार करने के चक्कर में ये किस किस को गिरफ्तार करेंगे? हम सही इसका है। गिरफ्तारी से इंशाल्लाह नहीं डरेंगे। अच्छा, ये अदम एतमाद बिल्कुल 100% कामयाब होगा। अच्छा। और ये जितना जुल्म करता है उतना ये बर्दाश्त करे। ठीक है, जितना ये जुल्म शुरू किया है, 3-4 बर्दाश्त करें, साल वरना से, आप जो है जुल्म करेंगे। हम जुल्म नहीं अच्छा। करेंगे, हम तो हिसाब लेंगे हिसाब इनसे। लेंगे, ठीक है। हम तो हिसाब लेंगे। इसने ठीक है। जितना नाजायज किया है ना, ठीक है। जितना इसने गैर कानूनी हरकत शुरू किया है, इसका हिसाब इसको देना चलिए, पड़ेगा। डॉक्टर ताहिर साहब ये फरमाइएगा कि क्या आपको भी डर है कि आपके भी लोग गिरफ्तार हो सकते हैं? नहीं, हमें डर नहीं है, हम तो गिरफ्तारी से कभी घबराते नहीं है। इतना बड़ा जो मजमा गया था, अभी अवामी मार्च गया था, और हमें डी चौक पे भी नहीं जाने दे रहे थे, फैजाबाद भी लोगों ने धरने दे दिए, फिर भी ये सैलाब पहुंचता रहा, और हर तरह से मुमकिन ये कोशिश की, क्योंकि मैं तो इस पे साथ था। तो सबसे पहले उन्होंने रहीम यार खान में कोशिश करी, लेकिन जियाले किसी खारदार तारों से नहीं घबराते, किसी डंडों से, किसी रुकावटें डाली गई यहाँ पर? डाली गई थी अच्छा। बहुत ज्यादा। सही है। अच्छा, तो लेकिन कोशिश करने की तो कोशिश तो करी इन्होंने, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब हुए। फिर बाद में इन्होंने ये समझ गए थे कि अगर खुदा न खास्ता कोई ज्यादा गड़बड़ हुई तो पंजाब के अंदर बहुत ज्यादा गड़बड़ शुरू हो जाएगी। सर, ड्रोन को भी आपने कह दिया कि हमला हो गया, ड्रोन भी हमला हो गया। सर हमने कह क्या सर, दिया? पंजाब में दूसरा ये क्या देखें, इस आपके वक्त पार्लिमानी MNAs वगैरह भी नहीं है ना सर? बिलावल साहब की सियासी बसीरत, आसिफ अली जरदारी जी। साहब की सियासी बसीरत थी कि जब एक चीज ड्रोन के लिए मना किया गया था, करीब नहीं आना चाहिए, फिर ड्रोन आ गया। ठीक है। सियासी हमला जो कुछ भी, ये तो GIT बताएगी, फोरेंसिक रिपोर्टें बताएंगी। बिलावल साहब ने कल अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह दिया। लेकिन सर, हम कुछ पंजाब नहीं में- कह रहे, हम कुछ नहीं कह रहे, रिपोर्टें बताएंगी, इंटेलिजेंस रिपोर्टें बताएंगी। ठीक है सर, शाहिद साहब आपने हमला करा दिया, आपने हमला करा दिया, पीपल्स पार्टी का कहना है? जी, इन्होंने खुद 340 ड्रोन हमले पाकिस्तानी अवाम पे, जो बेगुनाह निहत्ते अवाम पे किए हैं। जी। एक जो ये ड्रोन जो खुद इनके कंट्रोल में था, वो अच्छा। इनसे बेकाबू हो गया, तो अब ये ऊंट पठान की नीचे की बातें कर रहे हैं। बहरहाल अच्छा। छोड़े, करने दें इनको। अच्छा। अदम एतमाद के हवाले से मेरा भाई बात कर रहा था, जी। तो आपको एक बात बताऊं, अदम एतमाद की तहरीक से तहरीक इंसाफ की मकबूलियत में इजाफा हुआ है।
جیسے آج آپ نے دیر میں دیکھا اپوزیشن کی عدم اعتماد کے پیچھے بیرونی ممالک کا ہاتھ ملوث ہے. اپوزیشن کی اس وقت ملک میں جو کبھی کہہ رہے کہ جو ان کا ایم این ایز ہے یا کوئی ہے جو قانون ہاتھ میں اور کبھی بندے لاجز میں بیچتے ہیں, تو یہ انتشار پھیلانے کی ناکام کوشش کر رہے ہیں. عدم اعتماد سے یہ راہ اختیار کرنا چاہتے ہیں. لیکن سر تحریک عدم اعتماد اگر ناکام ہوئی, سر ڈاکٹر صاحب ایک سوال بھی کر لوں نا, شاہد صاحب یہ بھی بتا دیجیے, سر شاہد صاحب یہ بھی فرمائے گا تحریک عدم اعتماد کامیاب نہ ہوئی تو معاملات گلی کوچوں تک جائیں گے. فضل الرحمان صاحب بھی کہہ چکے ہیں. جی وہ پہلے بھی گلی کوچوں میں ان کو رد ہو گیا. ابھی آپ نے دیکھا ہے نا کہ گنڈاپور صاحب نے اس کی گلی میں دی ہے. سنیں میری بات. جی مختصر سر. تو ان کو معلوم ہے کہ عدم اعتماد جیت جانا تو دور کی بات, یہ 2023 کے الیکشن بھی نہیں جیت سکتے ہیں. ٹھیک ہے. بالکل اسی طرح جس طرح عمران خان نے کہا تھا کہ میں ان سب چوروں پہ جو ہے جب ہاتھ ڈالوں گا یہ سارے اکٹھے ہو جائیں گے. آج یہ جو ہے نا اکٹھے ہو گئے اور عدم اعتماد جو ان سے غلطی ہو گئی تھی, جس سے تحریک انصاف کی مقبولیت میں مزید دن بہ دن اضافہ ہوتا جا رہا ہے. اور ملک میں ابھی یہ کوشش کر رہے ہیں انتشار پھیلانے کی, جس طرح کل پرزنامان صاحب نے بیان دیا, بند کر دو دکانیں, جو دکانیں گرتی ہے تو گرنے دو, دکانیں روڈ بند کرنے تو بند کرنے دو, عوام کو تکلیف دینا ہے تو دینے دو. بھائی جان یہ پاکستانی عوام کا کیا قصور ہے؟ ٹھیک ہے شاہد صاحب بہت شکریہ, آپ کا کامنٹ آ گیا. شاہد صاحب بہت شکریہ. بروئی صاحب لاسٹ کامنٹ کیجیے گا. سر دیکھو یہ میرے بھائی جو ہے نا جو بھی کہے ہم تو یہی کہیں گے, مختصر یہ ہے کہ میاں صاحب نے 22 کروڑ عوام سے یہی کہہ رہا تھا کہ میرے کو کیوں نکالا گیا, مجھے کیوں نہیں, اس کا جواب بھی آ گیا. صحیح ہے, اس کا جواب آ گیا. ڈاکٹر صاحب اس کا جواب بھی آ گیا. 22 کروڑ عوام نے جو ہے نا سر ان کا جواب بھی لگا, آپ کا جواب آ گیا. ان لوگوں نے چوری کیا, جوڑ کے یہ کہتا ہوں جس کا جواب پکڑا گیا اور یہ الٹا ہمیں چور کہہ رہے ہیں. اور 2026 کا ان لوگوں کے لیے بھی ہاتھ جوڑ سے یہ کہتا ہوں جو عمران خان صاحب کو لے کر آئے, برس اقتدار انہوں نے بنایا, ان کے سامنے بھی میں ہاتھ جوڑ کے یہ کہتا ہوں کہ ہمیں پرانا پاکستان چاہیے. ٹھیک ہے جناب, بہت شکریہ ہمارے تمام معزز مہمانان کا کہ آپ تمام لوگ تشریف لائے اور پرانا پاکستان ہی چاہتے ہیں اس وقت اپوزیشن. مجھے یعنی وقار الحسن کو بھی دو ٹوک سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.